बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं DDP एनालिटिका। जो लोग गैर मुल्की एजेंडे को लेके आगे बढ़ रहे हैं, हुकूमत में हैं, साजिश के बारे में बहुत बात हो चुकी, तकरीबन सारा पाकिस्तान तस्लीम करता है कि इस सारे खेल के पीछे एक गैर मुल्की एजेंडा है और एक बड़ी साजिश है। कौन उसका सरगना है, कौन उसके किरदार हैं, ये चीज़ बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमें पता है, हम जानते हैं, बर वक्त किसी वक्त आने पे बताएंगे। वो न बताएं तो हर सूरत वक्त एक ऐसी चीज़ है कि इसके गुज़रने के साथ साथ खुद ब खुद पड़ी हुई गर्द या तो उड़ जाती है, ख़त्म हो जाती है, या फिर गर्द मज़ीद पड़ती है तो चीज़ें दब जाती हैं। लेकिन आज सूरत हाल बहुत ही गंभीर है। वतन अज़ीज़ में एक इंतशार की कैफियत और उसके अलावा पोलराइजेशन, जहाँ एक दूसरे के ख़िलाफ़ मुहाज़राई नज़र आती है। ये चीज़ मैं पहले भी कहता रहा हूँ और बहुत दफ़ा मैंने ज़िक्र किया अपने वीलॉग्स में भी, मुख्तलिफ़ टेलीविज़न प्रोग्राम्स में भी, कि जिस डगर पे हमारी अपोजिशन, जैसे हम PDM कहते हैं, वो लगी हुई है, तो वो कम से कम मुल्क के मफाद में नहीं है। ये करप्ट टोला जिन्होंने मुल्क को बेदर्दी से लूटा, उनके ऊपर करप्शन के केसेस, उनसे बचना उनके लिए, उन केसेस से निकलना ताकि उनकी आगे फिर लूट मार की कार्रवाइयाँ जारी रहें, ये उनके लिए ज़िंदगी मौत का मसला था। लिहाजा वो अपनी हर तरह की साजिश में भी मुलव्वस होने को तैयार थे और वो कतन अपना रास्ता बदलने के लिए तैयार नहीं थे। जिस रास्ते की मैं बात कर रहा हूँ वो ये था कि 3-3.5 साल जो ये हुकूमत रही, उसमें एक लम्हा भी PDM ने हुकूमत को चैन से नहीं बैठने दिया। मौलाना तो पहले दिन से, जिस दिन अभी हुकूमत की परफॉर्मेंस का कोई ताल्लुक नहीं था, तो उन्होंने कहना शुरू किया कि कोई भी शख्स जाके हल्फ मत उठाए असेंबली में। बार सूरत लोगों ने हल्फ उठा लिए, लेकिन उसके साथ ही शुरू हो गया कि ये नाअहल हुकूमत है, नालायक हुकूमत है। हालांकि परफॉर्मेंस को नुक्ता निगाह से देखें तो मेरे नुक्ता निगाह से इन्होंने बहुत सारी दूसरी हुकूमतें जो पहले गुजरी उनसे बेहतर परफॉर्मेंस दी है, ख़ास तौर पे जिन मुश्किल हालात से ये दो चार थे। और यहाँ पे इनको सिलेक्टेड कहने का किया। प्राइम मिनिस्टर जब पार्लियामेंट में गए तो उनके ऊपर हूटिंग की, आवाज़ें कसे, लिहाजा उसने पार्लियामेंट में जाना छोड़ दिया। पार्लियामेंट हमारी तकरीबन नॉन फंक्शनल होकर रह गई। ये आप अगर इस चीज़ की गहराई तक जाएं तो इसका बहुत सारी इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो PDM के ऊपर आती है। उन्होंने हर लम्हा कभी हुकूमत को गिराने की साजिश, कभी इस्तीफ़ों की बात, यानी कोई उन्होंने ऐसा काम छोड़ा नहीं जिससे कि वो हुकूमत को कमज़ोर न कर रहे हों या अपने तौर पे हुकूमत के लिए मसाइल न पैदा कर रहे हों। इससे सूरत हाल जो आज है वो बड़ी तेज़ी से बढ़ती हुई एक पॉलिटिकल पोलराइजेशन है, जो कि अदम बर्दाश्त की वजह से बढ़ती जा रही है और हमारे घरों तक ये पहुंच चुकी है। आज यूँ लगता है कि कोई कानून की कैदबंद कोई नहीं। कुछ वफ़ादारियाँ हैं जो इधर से उधर हो गई, बाकी वफ़ादारियाँ मुस्तहकम हैं और लोग इसी बुनियाद पे ऊपर एक दूसरे को मरने मारने के लिए तैयार हैं। निजी महफ़िलें जो कि अमूमन हंसी खुशी उस पे बातचीत गपशप होती थी, पॉलिटिकल मामलात पे बहस मुबासा भी होता था, आज वहाँ पे बहस मुबासा बिल आखिर आपस में तलखी के बढ़ जाने पे या तलखी के ऊपर उसका अंजाम होता है या उसके ऊपर आके वो उसका इख्तिताम होता है। नतीजा ये कि दोस्तियाँ जो हैं वो बिल आखिर बदमज़गी या दुश्मनी में बदलती जा रही हैं। सियासी तफरीक जो है वो बिल्कुल हो सकती है, लेकिन उसका इतना बड़ा जहन पे ऊपर असर नहीं होना चाहिए कि आप एक दूसरे की शक्ल देखने से बेजार हों। हमारे अंदर, हमारे माहौल में आपस में रवादारी, मोहब्बत, यगानगत ये मौजूद थी। और फिर ये भी था कि हमारे मज़हब ने जो हमें सिखाया, इस्लाम ने, उसकी रूह से अगर हम देखें तो हम एक दूसरे के साथ
ناراضگی بہت لمبے وقت کے لیے رکھ نہیں سکتے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ اگر آپس میں آپ کا بول چال بند بھی ہو تو 3 دن سے زیادہ کسی مسلمان کو حق نہیں کہ وہ اپنے دوست سے، ساتھی سے یا رشتہ دار سے 3 دن سے زیادہ وہ بات چیت بند رکھے۔ لیکن یہاں پہ وہ بات ختم ہو گئی۔ اب ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ پنجاب اسمبلی میں ہمیں ایک مارکا نظر آیا، پہلے کبھی ایسا نہیں ہوا۔ پرویز الہی صاحب کا بازو توڑا گیا، اور بھی مار پیٹ، اس سے پہلے لوٹے چلائے گئے۔ اس سے کیا پولرائزیشن کم ہوگی؟ میں سمجھتا ہوں کہ جو پرویز الہی کے ساتھ کیا گیا اس نے آئندہ کے لیے ایک مستقل بنیادوں پہ پولرائزیشن یا دشمنی کی ایک بنیاد رکھتی ہے، مستقل بنیادوں پہ۔ میرا نہیں خیال کہ چودھری قبیلہ یا چودھری صاحب کا جو خاندان ہے وہ اب ان لوگوں کو کبھی بخش سکے گا۔ سیاست میں اونچ نیچ آتی ہے۔ آج اس اسمبلی میں بکاؤ مال کی وجہ سے پی ایم ایل این کو مل گئی بہتری، کل یہی بکاؤ مال جو ہے وہ کیو ڈی کے ساتھ ہوگا، اور اس سے آپ دیکھیں گے کہ کیو ڈی کی سائڈ مضبوط ہوگی۔ جس کے پاس بھی طاقت ہوگی وہ دوسرے کو شاید اسی قسم کا جواب دے۔ یہ وہ دکھ ہے جو کہ میں سمجھتا ہوں ہمارے ہاں بڑھتا جا رہا ہے، اور اس کی بنیادی وجہ ایک ہی ہے، وہ یہ ہے کہ سب جتنے بھی حضرات ایکچوئل پریکٹیکل پالیٹکس میں ہیں وہ اپنے مفادات سے ہٹ کے کسی اور چیز کو نہیں دیکھتے۔ ان کو قطعاً اندازہ نہیں کہ ملک کس نہج پہ جا رہا ہے، کس ڈگر پہ چلا ہوا ہے۔ ان کو صرف اپنا اقتدار، اپنے کرپشن کے کیسز بچانے ہیں، اپنا پیسہ لگانا ہے، دائیں بائیں کہیں چھپانا ہے، اس کے علاوہ ان کو اور کوئی کچھ نہیں سوچتا، جس کی وجہ سے آج آپ مشکل میں ہیں۔ یہاں میں ایک بات کہتا چلوں کہ جو صورتحال جس کی وجہ سے زیادہ بگڑنے کے چانسز ہیں وہ یہ ہے کہ جو ابھی ہم نے جلسوں میں دیکھا یا لوگوں کی بات چیت سنی یا میڈیا کے لوگ انٹرویوز وغیرہ کر رہے ہیں عام آدمی کے، اس سے ایک چیز واضح ہو گئی کہ یہ جو عمران خان کے ساتھ جو لوگ اپنی سپورٹ دے رہے ہیں یا اس کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کر رہے ہیں وہ پولیٹیکل نیچر کا وہ اتحاد نہیں ہے، نہ ہی وہ سپورٹ کچھ سیاسی نوعیت کی ہے کہ عمران خان نے کچھ سیاسی پروگرام دے دیا اور اس کی وجہ سے لوگوں کو یہ خیال ہے کہ اب ہمارا مستقبل اس کے ساتھ وابستہ ہے۔ وہ ایسی چیز نہیں ہے۔ مجھے نظر آتا ہے کہ وہ لگاؤ ایک جنونی لگاؤ ہے، ایک نفسیاتی لگاؤ ہے، ایک ایسا کرزمیٹک شخص سامنے آ گیا جس نے بہت کچھ پرفارم کر کے نہیں دکھایا، لیکن عوام نے اس سے توقعات اور امیدیں بہت لگا دیں۔ عوام نے سمجھا کہ یہ انٹرنیشنل فورم پہ جب بھی گیا ہے اس نے ہمارا سر فخر سے بلند رکھا ہے، اس نے کھل کے بات کی ہے، دنیا کو فیس کیا ہے اور حقائق دنیا کے سامنے رکھے ہیں، جس کی وجہ سے لوگوں کی آج ذہنی کیفیت ایسی ہے کہ وہ عمران خان کی آواز کے اوپر روتے بھی ہیں، اس کی آواز کے اوپر لبیک بھی کہتے ہیں، اور اس کی آواز کے اوپر جانے دینے کے لیے تیار بھی ہیں۔ یہ وہ چیز ہے جو کہ حکمرانوں کو اور تمام لوگوں کو سمجھنی ہوگی جو کہ آج کسی بھی پوزیشن میں، کسی بھی ایسی پوزیشن میں ہیں جہاں وہ کوئی سیاسی فیصلہ کروا سکیں یا حالات کو کسی نہ کسی طرح سے وہ بہتری کی طرف لے جا سکیں۔ یہ ذہن میں رکھنا چاہیے کہ جب ایسی جنونیت طاری ہو جاتی ہے کسی مجمع پہ یا کسی قوم پہ یا لوگوں پہ یا کسی قبیلے پہ، تو وہ پھر سب کچھ کر گزرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں۔ یہاں اگر ہم لوگوں نے ہوش کے ناخن نہ لیے، اگر ہم لوگوں نے یہاں پہ بردباری سے کام نہ لیا، اور جو لوگ اس وقت فیصلہ سازی کا اختیار رکھتے ہیں، کوئی اثر رسوخ رکھتے ہیں، اگر انہوں نے اس وقت ہوشمندی سے کام نہ لیا تو آپ یہ چیز لکھ لیجئے کہ میں دیوار پہ لکھا پڑھ رہا ہوں کہ یہ ملک آپ کا بہت بڑے بحران کی طرف چلا جائے گا، جہاں لوگوں کے ہاتھ مختلف سرکردہ لوگوں کے گربانوں تک ہوں گے۔ ہمیں اس آنے والے مشکل وقت سے بچنا ہوگا۔ اس کے لیے میں سمجھتا ہوں ایک منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ خاص طور پہ جو لوگ آج حکومت میں بیٹھے ہیں ان کو میں سمجھتا ہوں کہ اپنے لیے ایک رستہ بنانا ہوگا جہاں وہ کسی بھی سچویشن کو اتنا خراب ہونے سے بچائیں جو کہ آپ کو مزید کسی اتھاہ گہرائی میں پھینک دے اور اس کے بعد آپ کے لیے اس سے نکلنا مشکل ہو۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔